رب کو کیفیات اور کاموں کو اور اللہ تبارک قدرت کے جو کاملہ سے جو جو نظامات کو سمجھنے کے لیے ہمیں چند چیزوں کو یاد رکھنا ہو پھر ہم ربویت اور عالمین کے طرف جاتے ہیں کہ جب اللہ تعالیٰ نے رب ہے اور رب بھی کس کے ہے عالمین ہے اس عالموں کو سمجھنے کے لیے کیونکہ اس عالم میں ایک میں بھی ہوں ایک آپ بھی ہے اور رب عالمین اس عالموں کے نظام سے آپ بھی وابستہ ہے میں بھی وابستہ ہوں یہ سب وابستہ رب کے نظام میں ایک چیز جو ہم غلطی پر چلے جاتے ہیں وہ یہ ہے کہ ہمارا یہ خیال ہے کہ رب کے عطا کرنے کے لیے پہلے اس آدمی میں قابلیت ہونا چاہیے لیکن اللہ تعالیٰ جب عطا کرتا ہے چونکہ وہ ذات قابلیت سے پہلے موجود ہے ابھی قابلیت پیدا ہی نہیں ہوا تھا کسی چیز کی قابلیت کے وہ ہے تو چونکہ وہ رب ہے وہ جس طرح چاہتا ہے وہ قابلیت پیدا کر دیتا ہے تو رب کی اس قدرت کے شکل میں بہت ہمارے نقصانات ہو جاتے ہیں یہ پہلے سمجھنے والی بات ہے ایک, ایک چھوٹا سا مثال دوں گا پھر آگے چلوں گا اللہ تعالی نے اس کو عطا کر دیا آدم کو ٹھیک اب اس نے شیطان نے کہا یہ قابل نہیں ہے. میں قابل ہوں اب آدم علیہ السلام سے بھی خطا ہوا جنت میں لیکن وہ عالم خلق کا خطا تھا پیٹ کا خطا تھا اس نے جو خطا کیا نافرمانی کا یہ عالم امر کا تھا رب کے قدرتوں میں اس نے اپنے قابلیت کو اسے اس قدیم کر دیا کہ میں تھا اس کے اکم سے اس کے اس چیز سے اس کو بالا تر کر دیا ایک اصول سمجھ آگئے آپ کو ایک بنیادی جو ابھی ایک اور نکتے کو ہم نے سمجھنا ہے اور وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ رب نے ربوبیت اور اس کا ایک تو یہ بتایا آپ کو رنگ قدرت کا ایک وہ کمال قدرت کا کہ وہ محتاج نہیں ہے قابلیت کے یہ تو ذہن میں آ گیا دوسرے بات تم ایسے عالم ہے یہاں پر کہ جو وجود ہے اس کا لیکن وہ معتوم ہے بہت رب کے ایسے کمالات ہے کہ آپ کو وہ نظر آتا ہے پورا وجود عدم لیکن معدوم وجود اس کا ہے لیکن وہ معدوم ہے وہ کس طرح یہ دونوں رب کو سمجھنے کے کمالات میں اور اپنے رب کو پہچانے کے معرفت میں یہ دونوں چیزیں آگے کام دیتا ہے کس طرح نست ان محتشم <تصفح> اس عزت و جلال والے نے مادوم کو موجود دکھایا ہے <تصفح> نہیں لیکن ہے یہ بھی ذرا غور کرنے والی بات ہے اور ڈھونڈنے والی بات ہے سمجھنے والی بات ہے موجود کو مادوم کی شکل میں پیدا کیا ہے سمندر کو پوشیدہ کر دیا جاگ اس کے اوپر رکھ دیا ہمیں سمجھانے کے لیے وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ایسا سمجھ لو آپ کو جاگ نظر آتا ہے نیچے سمندر ہے یا دوسری بات مٹی اڑ رہی ہے ہوا کے طرف آپ کو مٹی نظر آتی ہے کیا اس کے اندر ہوا آپ کو نظر آتی ہے اب اس نے ہوا رکھا ہوا ہے وہ ہے لیکن مادوم ہے آپ جب کہتے ہیں کہ یہ مٹی کو کون اڑا رہا ہے تو آپ کہتے ہیں ہوا اڑا رہی ہے. ٹھیک ہے اب وہ مقصدوں کو جگہ ہوا میں چکراتے ہوئے خاک منارے کی طرح ہے خاک بلندی پر خود کیسے چڑھ جاتی ہے کوئی نہیں سکتا مٹی تو نیچے کی ہے اوپر کیسے جا سکتی ہے تو ہوا لے جاتا ہے اس کو اے بیمار جب ہم اس دنیا میں آئے تو ہمارے میں یہ بیماری ہو گئی کہ ہم نے مٹی کو دیکھتے ہوا میں نظر نہیں آتا کچھ چیزیں ایسی ہے کہ اس کا اور وہ اس کو کھولتا ہے بغیر دریا کی جاگ نہیں چل سکتا تو جاگ کو ہوا سے دیکھ لیتا ہے اور دریا کو دلیل سے سمجھتا ہے آپ جب کو جب کوئی یہ بولتا ہے کہ بھائی یہ ہوا کیوں مٹی کیوں اڑ رہی ہے تو آپ اپنے ذہن کی دلیل سے کہتے ہیں کہ اس ہوا سے اڑ رہی ہے نظر نہیں آتا آپ کو دلیل موجود ہے آپ کے پاس کہ ہاں یہ ہوا سے اڑ رہی ہے اگر کوئی یہ کہہ دے کہ جاگ ہے تو آپ اپنی دلیل سے کہتے ہیں کہ سمندر ہے ہم نے مادو کو موجود سمجھ لیا ہم مادو کو دیکھنے والے آنکھ رکھتے ہیں وہ آنکھ جس کو نیند آ رہی ہو وہ خیال اور مادوں کے سوا کیا دیکھ سکتی ہے لا حال ہم گمراہی سے حیران ہو گئے چونکہ حقیقت چھپ گئی ہے اور خیال واضح ہے رب کے کاموں میں ہم آپ کو یہ دکھا رہا ہے کہ اس کا ایک ایک اور جگہ یاد آیا مجھے اس کا اور تھوڑا سا اس کو ہم کھولیں وہ بھی پہلی بات بھی ہو گئی دوسری کیا بات ہوئی اس کو تھوڑا سا ہم اس طرح کہیں گے مولانا فرماتے ہیں ندیم جو کچھ میں جانتا ہوں اس ذات کے صفتوں سے باورت ناچو یم اے کریم آپ کا باور نہیں ہوگا آپ کو یقین نہیں ہوگا میں آپ کو کیا بتاؤں لانا کہتا ہے آپ پہلے اس نظام کو سمجھ لیں ایک آدمی آپ دیکھتے ہیں ڈول بج رہا ہے آپ کہتے ہیں یہ کیا کر رہا ہے وہ کہتے ہیں یہ شادی ہو رہی ہے شادی ہو رہی ہے تو شادی کا یہ مطلب ہے وہ کہتا ہے کہ بس دلہن آگئی اور شادی ہو گئی اگر ذہن میں دیکھا جائے تو شادی کرنے والے کے ذہن میں نکتہ یہ ہے کہ میرا گرہ آباد ہوگا اور بچہ آئے گا تو یہ جو شادی والا ماحول ڈز ڈز ہو رہا ہے جس میں فائرنگ بھی ہو رہی ہے جس میں کھانا بھی کھلایا جا رہا ہے سب کچھ ہو رہا ہے یہ ساری چیزیں عارضی ہو گئی اس کا اور اس کا جو اصل مقصد بچے کا وہ ادھر لکھا ہوا نہیں ہے کہ میں بچہ لیا ہوں گا وہ اس کے اندر چھپا ہوا ہے اس کا مقصد اس حقیقت کو کہتا ہے جو بظاہر نہیں نظر آتا ہے لیکن وہ وجود ہے اس کا ورنہ منڈی باؤدین کا کیوں چکر لگاتے سو مرتبہ کر شادی کا خیال نہ ہوتا تو ابھی اگر ہم نے اب اس کو سمجھانا ہے کہ جب وجود کچھ اور ہوتا ہے اس کے اندر حقیقت کچھ اور ہوتی ہے آپ نے اونٹنے کا گھوڑے کا نسل لے لیا دونوں کو اکٹا کر لیا گائے کا بکرے کا ان کی شادی ہو گئی جو بھی ڈز و ڈز ہو گیا اس سے حاصل آپ کیا چاہتے ہیں بچہ لیکن جس وقت وہ سارا کام ہو رہا ہوتا ہے اس وقت بچہ نہیں نظر آ رہا ہوتا ہے بچہ اس کے پیچھے والے مقصدوں میں ہے مقصود بچہ جوہر جنہ ہے اب جو وہ کام ہو گیا شادی والا کام جو ہو گیا سارا ڈز و ڈز وہ اس کا وجود ہو گیا آراز ہو گیا اور بچہ جو ہے اس کا جوہر ہو گیا اس کام کا وہ اس کا مقصد ہو گیا جو سامنے آئے گا جا. ٹھیک مثال دوسرا دیتا ہے آپ کو باغ لگانا بھی عرض ہے اس کا پل ایک آدمی انگور کا درخت لگا رہا ہے انار کا لگا رہا ہے باغ بنا دیا آم کا بنایا مالٹا کا بنایا یہ زیادہ کہوں تو آپ کی پنجاب میں زیادہ ہے جو کچھ اس نے لگایا اس کا سارا باغ کو پانی دینا مٹی لانا اس کو درخت لانا اس کو سب کرنا یہ ارض کہتے ہیں اس کو اور جو پھل عام آیا اور اس نے اٹھایا اور اس سے فائدہ اٹھایا وہ اس کا جوہر کہتے ہیں یہ اس کا روح ہو گیا تو ایک جسم ہو گیا اس کام کا اور اس میں سے وہ ہو گیا جسم ایسا ہی ہے کیمیاغری کو بھی عرض سمجھ کیمیاگر کے کی پاس سے جو جوہر دوست کے پاس آ گیا اے شاہ سائیکل کرنا عرض ہوتا ہے یہ عرض جوہر میں صفائی پیدا کرتا ہے یہ بھی سمجھ گئے صحیح تو جب تو نے عمل کیا شجرکاری کی اب آپ نے درخت لگایا اس کو کیا کہتے ہیں شجرکاری کی آخر میں پہلا ہر پڑا اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ درخت کے لیے پانی دینا وہ سب کچھ جو ہے یہ عارضی ہے اور اصل آپ کا نظر جس کے اوپر ہے پل پر ہے یہ وقت کے ساتھ گزر جائے گا وہ پل آپ کو حاصل آ جائے گا اس کا اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالی نے جب یہ دنیا بنا دیا رب نے یہ سارا شور شرابہ جو ہوتا ہے یہ عالم خلق کا ایک مقصد کے لیے اس کا مقصد نکلے گا اس میں سے تم نے رب کو تب پہچانتا ہے صحیح معنوں میں کہ تم رب کے اس مقصد پہ اس روح پہ پہنچے گا تم اپنے کمال پہ پہنچے گا کہ اس کام سے رب کا مقصد کیا ہے جس طرح تمہارے کاش سے کیا مطلب تھا اس سے کیا مطلب تھا اسے یہ تمہاری حقیقت ہے تم پس جاتے ہو اس شادی والے ڈولڈمامے میں بچے کو بھول جاتے ہو انسان رب سے دور اور رب کو پہچانے سے اس وقت دور ہو جاتا ہے کہ جب وہ رب کی اس دنیا کے کاموں کو دیکھتا ہے تو یہ تمام کے تمام اسباب ہے اور اس وہ اسباب ہے جو انہوں نے عطا کیا ہوا ہے اور وہ ساری چیزیں فنا ہونے والی ہے اور اس میں سے ایک مقصد نکلے گا صحیح؟ یہ بحث اور گفتگو آراز کے نقل ہے مثال کے طور پہ میرے طرف اشارہ کیا آپ کی طرف اشارہ کیا مولانا نے کہ یہ آغازی جو آپ کو لگا ہوا ہے وہ لفظ لا رہا ہے لیکن ان لفظوں کو مثالوں کا مطلب یہ ہے کہ وہ آپ کے ذہن میں ایک روح ایک روح مقصد ڈال دیں یہ سارے لفظ رہ جائیں گے جب آپ ادھر سے اٹھ جائیں گے تو تو کے ذہن میں ایک, ایک حرف ہوگا یہ سارے محفل کا مقصد وہ حرف ہے ٹھیک اندرین مانا بی آمد یہ آراز دنیا کی چیز سے پیدا ہوئے صورتحال مثالی ہے اور یہ عرض صورت سور مثالی کس چیز سے پیدا ہوا فکر سور سے یہ دنیا اللہ کا ایک علم ہے اللہ تعالیٰ گویا بادشاہ ہے اور فکر قاصد ہے اب اللہ تعالیٰ آپ کی فکر جو پیدا کرتا ہے تو وہ بادشاہ ہے جیسا اپنا فوج بیچتا ہے بادشاہ فوج کے لیے پائلٹ بھی بیچتا ہے فلاں بھی بیچتا ہے فلاں بھی بیچتا ہے لیکن اس فوج کے پیچھے بادشاہ کا مقصد ہوتا ہے کہ وہ کیا لینا چاہ رہا ہے یہ ساری چیزیں اسباب ہے اور اصل مقصد جو ہے وہ پاچا ہے ٹھیک ہے پہلا عالم امتحان دنیا ہے اس رب کے اس امتحان میں ہم کیسے پس جاتے ہیں ٹھیک دوسرا عالم اس کا دوسرا رخ ہے جو اصل مقصد ہے جو آخرت ہے جو حقیقت ہے ایک تو یہ آپ سے کہہ دیا کہ اللہ تعالیٰ کا یہ قدرت ہے کہ وہ چیز پیدا کر دیتا ہے عارضی ہوتا ہے اس کے پاؤں نہیں ہوتے مخلوق کو دے دیا اور اس اس نے واپس اس کو ہے ہے تو یہ پورا دنیا جو ہے جتنی اس میں خوبصورتی ہے اس کی بات نہ کرو یہ ہے عارضی اس کے پیچھے جو اصل مقصد ہے جو اللہ تعالیٰ کا رب کا وہ ہے تب آپ رب کو پہچانیں گے کہ اس کے مقصد کو پہچانیں گے اس کے حکمت کو اور اس کے سلسلہ کار کہاں لے جانا چاہتا ہے اس کو آپ پہچانے اگر آپ نے رب کے اس مقصد کو نہیں پہچانا مثال اس نے دے دیا شادی کا درخت کا باغ کا اس کا وہ اس لیے کہ تم اس کو سمجھ لو پہلا عالم امتحان کی دنیا اس لیے اس کو امتحان کیا گیا خطرناک قرار دیا گیا اس لیے کہ اسی کو اسی کو نہ سمجھے سبب کو سب کچھ نہ سمجھے سب سے بات تو یہ بڑی ہو گئی کہ اس امتحان میں ادھر وہ سب اسی چکو سب کچھ سمجھنے لگ گیا تو مقصد کدھر رہ گیا اور اس نے جانا ہے پہلا عالم امتحان کی دنیا ہے تب آپ کو کہتے میں نے یہ موت اور زندگی صرف اس لیے پیدا کر دیا ہے مولانا ہیں بات تو بڑی چھوٹی ہے کہ میں نے پیدا کر دیا موت اور حیات کو صرف اس لیے کہ کون اچھا عمل کرتا ہے وہ اس لیے کہ یہ ایک دفعہ عالم خلق کو پیدا کر دیا کہ اس میں آپ چاہیں چاہیں بس پھر آگے چلے جب آپ ادھر اس مقصد کو بھول جاتے ہیں اس سے ہٹ جاتے ہیں تو آپ رب کے کاموں کو نہیں سمجھیں عالمین ہے آپ کسی عالم میں پھنس گئے آپ بھی عالم ہیں دوسرے عالم میں پھنس گئے اور وہ تمام عالم مادوم ہے وہ ہے نہیں نہ میں ہوں نہ آپ ہے نہ پادشاہ ہے, نہ فلانا ہے نہ یہ ہے نہ وہ ہے. رب اس لیے اس کو کہتا ہے کہ وہ مختلف مقامات سے اس کو گزارتا ہے آپ کے غلام نے جب اچھی خدمت کی وہ عرض کی امارکہ میں خلط نہیں بنی اس عرض کی نسبت جوہر کے ساتھ انڈے اور پرند کی ہے یہ اس سے اور وہ اس سے مسلسل پیدا ہوتا ہے مثال کے طور پہ آپ کے کسی نے گھر میں لا کر کے انڈا رکھ دیا اب اس انڈے کے اندر بچہ موجود ہے یہ عالم خلق ہے اور وہ بچہ جو اس اس کے اندر ہے یہ اس کا حاصل ہے یہ یہ کا جو انڈا اس نے نظام مرغی نے دیا ہوا ہے یا انڈا دے دیا ہے یا جو نظام ہوا وہ آ کر کے صرف اس بچے کے لئے پہ اس میں سے وہ نکلے گا جو اس کا اصل ہے میں تھوڑا سا آپ لوگوں کے لیے چھوٹا کر رہا ہوں نا اس لیے نہیں کہ ہم سب اس سے پڑھ لیتے ہاں گیارہ بجنے والے بس صاحب کی بھی چھٹی کا ٹائم ہے